खैबर पख्तूनख्वा का बजट इजलास जारी है, आपको लिए चलेंगे। उसके साथ साथ हमने ये भी रखा कि इमरान खान साहब को आइसोलेशन में रखा गया है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है। वो मुसलसल के बजट ही है। हौसला रखो, हौसला रखो। इमरान खान साहब को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, आइसोलेशन में रखा गया है। ये इंतहाई ज़रूरी था। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का बजट इजलास इस वक्त जारी है और वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी बजट पेश कर रहे हैं। आपको ख़बर दे रहे हैं KP असम्बली का बजट इजलास इस वक्त जारी है। आज बजट पेश किया जाएगा और वज़ीर आला KP जो हैं वो इस वक्त बजट पेश कर रही हैं। इससे पहले उन्होंने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया और जो अहम बजट है वो अब पेश किया जा रहा है। KP का ये भी बताया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने माली साल 2026-27 के बजट की मंजूरी दी और वफाक को 1000 अरब रुपए में हिस्सा ना देने का फैसला भी किया गया है। इसके अलावा वफाक ने 1000 अरब रुपए में से खैबर पख्तूनख्वा से 175 अरब रुपए मांगे थे। इसके अलावा जो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें और पेंशन है उसमें 7% इजाफे की तजवीज़ है। सड़क हो सदरा पानी, थोड़ा पानी पिलाओ इनको, पानी पिलाए इनको। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के साथ उनकी फैमिली की मुलाकातें बहाल कर दी जाएं, ये हमारे डिमांड्स में शामिल था। इमरान खान साहब का इलाज उनकी फैमिली की मौजूदगी में, उनके ज़ाती डॉक्टर्स की निगरानी में बेहतरीन अस्पताल में हो, ये हमारे डिमांड में शामिल था। इमरान खान साहब की उनकी बेटों के साथ हर हफ्ते में बात होनी चाहिए, ये हमारे डिमांड में शामिल था। इमरान खान साहब को किताबों तक रसाई, अखबार तक रसाई, टीवी तक रसाई, ये हमारे डिमांड में शामिल था। जब तक हमें इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया जाता तब तक हम कोई ड्राफ्ट साइन नहीं करेंगे इंशाल्लाह। जनाब स्पीकर, अभी आता हूं बजट की तरफ। जनाब स्पीकर और मुअज़्ज़ज़ अरकान सूबाई असम्बली, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। दरूद व सलाम हो हज़ूर अकरम ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी हयात तैयबा पूरी इंसानियत के लिए रुश्द व हिदायत का सरचश्मा और मशाल राह है। जनाब स्पीकर, ये मेरे लिए और इस ऐवान के लिए एक यादगार लम्हा है कि 2013 से खैबर पख्तूनख्वा के बाशऊर अवाम ने मुसलसल इमरान खान साहब की पार्टी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की क़यादत पर अपने एतमाद का इजहार किया है। ये एतमाद हमारी शफाफ तर्ज़ हुक्मरानी, अवामी खिदमत और समाजी इंसाफ पर मुबनी हिकमत अमलियों का सबूत है। जनाब स्पीकर, मौजूदा माली साल के दौरान महदूद वसाइल के बावजूद हमारी हुकूमत ने अवामी खिदमत, शफाफियत, कफ़ायत शारी, गुड गवर्नेंस और तरक्याती मनसूबों की बरवक्त तकमील को यकीनी बनाया। इसी विजन
کے تسلسل میں آج کا بجٹ پیش کیا جا رہا ہے۔ جناب اسپیکر، عالمی معاشی اور سیاسی چیلنجز کے باوجود یہ بجٹ حکومت خیبر پختونخوا کے عوام دوست ویژن کی عکاسی کرتا ہے، جس کا مرکز عوامی فلاح، سماجی تحفظ اور پائیدار ترقی ہے۔ اس بجٹ میں کمزور متوسط طبقے کی معاونت، معیاری خدمات کی فراہمی، پسماندہ اضلاع کی ترقی، آبی وسائل کے تحفظ، گرین اکانومی اور ڈیجیٹل خیبر پختونخوا کے فروغ کو ترجیح دی گئی ہے تاکہ ترقی کے ثمرات ہر شہری تک پہنچ سکے۔ انشاءاللہ یہ بجٹ صوبے کو معاشی استحکام، خود انحصاری اور بہتر طرز حکمرانی کی جانب مزید مضبوطی سے لے کر جائے گا۔ جناب اسپیکر، سال 2013 سے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت میں اور عمران خان صاحب کی ویژن کے مطابق خیبر پختونخوا نے معاشی استحکام اور پائیدار ترقی کی جانب ایک تاریخی سفر طے کیا ہے۔ 8 فروری 2024 کو صوبے کے غیور عوام نے ایک بار پھر عمران خان صاحب کی ویژن پر اپنے اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے ہمیں تاریخی مینڈیٹ دیا۔ تحریک انصاف کی قیادت میں صوبے نے صرف معاشی چیلنجز کا مقابلہ کیا، نہ صرف معاشی چیلنجز کا مقابلہ کیا بلکہ مالیاتی نظم و ضبط، شفافیت اور گڈ گورننس کے نئے معیار بھی قائم کیے۔ ہماری حکومت نے ڈیجیٹلائزیشن، ای گورننس، بروقت عوامی شکایات کے ازالے اور ادارہ جاتی احتساب کو مزید مؤثر بنایا۔ وسائل کی منصفانہ تقسیم، میرٹ کی بالادستی اور اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کے ذریعے حکومت نے عوامی خدمت کو ترجیح دی ہے۔ ہماری ترجیح صرف معاشی بہتری نہیں بلکہ ایسا نظام ہے جو ہر شہری کے لیے ترقی اور خوشحالی کو یقینی بنائے۔ جناب اسپیکر، اب میں اس ایوان کی توجہ اس سال کی کارکردگی کی طرف دلاؤں گا۔ محصولات کے شعبے میں خیبر پختونخوا نے نمایاں کامیابی حاصل کی ہے۔ حکومت خیبر پختونخوا نے مالی سال 2025 اور 26 کے پہلے 10 ماہ میں 102 ارب روپے کے صوبائی محصولات جمع کیے ہیں، جس میں ٹیکس محصولات 69.7 ارب اور نان ٹیکس محصولات 32.3 ارب جمع ہو چکے ہیں، جس میں سب سے نمایاں خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی کے 43.698 ارب روپے کے محصولات ہیں۔ اگر اسی شرح سے باقی 2 ماہ کے بھی محصولات کا اندازہ لگا لیا جائے تو قوی امکان ہے کہ صوبہ مقرر شدہ 129 ارب کا ہدف بآسانی حاصل کر سکے گا، جو کہ صوبے کی تاریخ میں ایک اہم سنگ میل ہے۔ اسی طرح نان ٹیکس ریونیو بھی بڑھ کر 32.293 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے۔ یہ کامیابی صوبے کے مؤثر مالیاتی نظام اور ضبط کا واضح ثبوت ہے۔ خیبر پختونخوا کی حکومت نے اسلامی مالیاتی نظام کے فروغ اور شرعی اصولوں کے مطابق مالی خدمات تک رسائی بڑھانے کے لیے 2 تکافل کمپنیوں، جنرل تکافل اور فیملی تکافل کے قیام کا آغاز کیا ہے۔ یہ اقدام صوبے میں رسک پروٹیکشن اور بچت کی اسلامی سہولیات کا ایک منظم ادارہ جاتی فریم ورک فراہم کرے گا۔ موجودہ مالی سال میں ان کمپنیوں کے قیام کے لیے ضروری فیزیبلٹی اور رجسٹریشن کے مراحل مکمل کیے گئے ہیں۔ اس طرح محکمہ خزانہ نے موجودہ مالی سال میں سرکاری محکموں کے لیے ڈیجیٹل ورک سپیس متعارف کرایا ہے، جس کے نتیجے میں سرکاری امور مکمل طور پر پیپر لیس ہو گئے ہیں۔ اس اقدام سے دفتری کارروائیوں میں تیزی، شفافیت اور افادیت میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ یہ اصلاحات جدید ٹیکنالوجی پر مبنی گورننس کی طرف اہم پیش رفت ہیں اور ادارہ جاتی کارکردگی مضبوط کرتی ہیں۔ خیبر پختونخوا کی حکومت نے مالی سال 2025-26 کے لیے کلائمیٹ اور جینڈر بجٹ ٹیگنگ کا ایک جامع اور ادارہ جاتی نظام متعارف کرایا ہے، جو شفافیت اور شواہد پر مبنی پالیسی سازی کی سمت ایک اہم پیش رفت ہے۔ عمران خان صاحب کی ویژن کے مطابق مالی سال 2025 اور 26 کے بجٹ میں مجموعی اخراجات جاریہ کا 7% کلائمیٹ سے متعلق اقدامات کے لیے جبکہ 9% جینڈر بیسڈ اخراجات کے لیے مختص کیا گیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔